میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حضرت موڈی کا ذکر بھی تو ہو۔ علامہ فضیلت الشیخ مسٹر موڈی ہز ہائنس، ہم نے چنئی کے سمندر کے بیچ پر دیکھا کہ ہمارے وزیر اعظم سمندر کے ساحل سے کچرے کو اٹھا رہے، بہت اچھا ہے۔ میں وزیر اعظم سے گزارش کروں گا کہ کبھی مالیگاؤں کو بھی آئیے، میں بھی آپ کے ساتھ یہاں کی گندگی کو اٹھائیں گے، آئیے۔ کوئی پیسہ نہیں دیتے مالیگاؤں میں، یہاں کی ہماری ماں اور بہنوں میں ٹی بی کا مرض بڑھتا جاتا ہے میرے بھائی۔ اسی لیے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ہم کو اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کرنا ہے، متحد رہیے۔ میں آپ سے پھر سے گزارش کر رہا ہوں کہ مالیگاؤں کی ذمہ داری میری رہے گی، یہ عبد المالک کی نہیں رہے گی، یہ مفتی محمد اسماعیل صاحب کی نہیں رہے گی۔ مالیگاؤں کی ترقی کی ذمہ داری انشاءاللہ تعالی صد الدین ہوئے۔ اور سن لو آپ میری اس بات کو کہ اب کانگریس نہیں اٹھنے والی ہے، اب کانگریس نہیں اٹھنے والی ہے۔ اگر پورے مالیگاؤں میں اگر سب سے بہترین حکیم کو بھی آپ لا لیں گے، حکیم کا نام لیے تو مسکرا رہے، تو حکیم صاحب سے آپ لوگوں کا تعلق ہے؟ اچھا، تو حکیم صاحب اگر طاقت کی دوا دیے، اگر حکیم صاحب طاقت کی دوا دیے اور بولے کہ کھا لے بیٹا تو کمزور ہے، کمزوری دور ہو جائے گی، تو یقیناً کمزور کی کمزوری حکیم صاحب کی دوا سے دور ہو سکتی ہے۔ مگر کانگریس کی جو کمزوری جو ان کے چڈوں میں ان کے جوڑوں میں پیدا ہو گئی، وہ کمزوری ہمیں جانے والی ہے، وہ کمزوری نہیں جانے والی ہے۔ دنیا کا سب سے بہترین طاقت کا انجیکشن لا کر بھی کانگریس کے جسم میں اگر آپ دے بھی دیں گے تو بھی دوا کہے گی کہ اس مرض کا علاج میرے پاس نہیں۔ کہ اورنگ آباد میں کل شیو سینا کے صدر ادھو ٹھاکرے نے تقریر کرتے ہوئے کہا کہ اورنگ آباد سے ہرے جھنڈے کی پارٹی کو نکالنا ہے، اورنگ آباد میں ہرا جھنڈا ہے اس کو نکال کے پھینکنا ہے۔ تو میری فطرت میں ہے کہ میں اپنے سیاسی حریف کا قرضہ باقی نہیں رکھتا، تو میں سمجھتا ہوں کہ مناسب یہ ہے اور پورے اخلاق کے دائرے میں رہ کر میں ادھو ٹھاکرے سے کہنا چاہتا ہوں کہ اورنگ آباد میں الحمدللہ ہم نے اپنے پارٹی کا ہرا جھنڈا گاڑا ہے، اب مالیگاؤں میں یہاں پر گاڑ کے جائیں گے۔ اور اگر آپ روکنا چاہیں تو روک لو، آپ نہیں روک سکتے، شروعات ہو گئی ہے اورنگ آباد سے۔ اب مہاراشٹرا کے ہر ان 50 اسمبلی حلقے جات میں جہاں پر مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار میدان میں ہیں وہاں پر ہرا جھنڈا مجلس کا لہرائے گا انشاءاللہ۔ اور یہ عجیب بات ہے کہ شیو سینا کے ادھو ٹھاکرے کو ہرے سے نفرت ہے، ارے تم آرے فارسٹ کو بمبئی میں جو وہ فارسٹ ہے اس کو بچانا چاہ رہے ہو، وہ کیا پیلا ہے ہرا ہے؟ وہ ہرا ہے، تو ہرے کو رہنا ضروری ہے، اس لیے کہ ملک میں ماحولیات کو اچھا جو چیز کرتی ہے وہ ہرا کرتی ہے۔ اور ہمارے ترنگے میں ہرا بھی ہے، سفید بھی ہے اور آرنج بھی ہے، تو آپ ہرے کو نہیں نکال سکتے، ترنگے کا حصہ۔